कि आगरा में जो एक कब्रिस्तान है सफेद रंग का, दुनिया से कोई आए तो लाकर मेरे दर पर, दुनिया से कोई आए तो लाकर मेरे दर पर, मुझको ही बड़ी शान से दिखलाते भी हो तुम। स्वागत है दोस्तों आप सभी का देहात की आवाज में। मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की एक बेहतरीन नज़म। इससे पहले बता दूं, बात किरदार की होती है वरना कद में तो साया भी इंसान से बड़ा होता है। आइए सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। जिस दौर में आवाजों पे पाबंदी, जहनों पे पाबंदी, सोचने पे पाबंदी, बोलने पे पाबंदी, उस दौर में मैं डरा नहीं, मैं झुका नहीं, कहीं छुप छुपा के खड़ा नहीं। मैं पढ़ता हूं कि जब नाम मेरा आए तो इठलाते भी हो तुम, और हद है कि तारीख को झुठलाते भी हो तुम। दुनिया से कोई आए तो लाकर मेरे दर पर, दुनिया से कोई आए तो लाकर मेरे दर पर, मुझको ही बड़ी शान से दिखलाते भी हो तुम। दुनिया से कोई आए तो लाकर मेरे दर पर, मुझको ही बड़ी शान से दिखलाते भी हो तुम। ये मान लो, ये मान लो, ये मान लो, इस मुल्क का मैं आज हूँ कल हूँ। मैं ताज महल, ताज महल, ताज महल हूँ। मैं ताज महल हूँ, मैं ताज महल हूँ। क्या कहना, वाह वाह वाह। नहीं, आप जो भी मांग कर रहे हैं सारी भरी जाएंगी, आप मुतमईन रहें इंशाल्लाह। ये मान लो, इस मुल्क का मैं आज हूँ कल हूँ। मैं ताज महल, ताज महल, ताज महल हूँ। मैं ताज महल हूँ। कि उठो नई नस्लों, करो तदबीर संभालो। उठो नई नस्लों, करो तदबीर संभालो। मैं प्यार की हूँ जागती तस्वीर संभालो। वाह वाह वाह। दर तक मेरे आ पहुंचे हैं नफरत के पुजारी। दर तक मेरे आ पहुंचे हैं नफरत के पुजारी। दर तक मेरे आ पहुंचे हैं नफरत के पुजारी। वाह वाह। अब तुम ही मोहब्बत की ये जागीर संभालो। दुआओं से दामन भर के मुझे विदा करना, मैं तो मिसरे पढ़ रहा हूं। कि उठो नई नस्लों, करो तदबीर संभालो। मैं प्यार की हूँ जागती तस्वीर संभालो। क्या कहना? दर तक मेरे आ पहुंचे हैं नफरत के पुजारी। वाह। अब तुम ही मोहब्बत की ये जागीर संभालो। नफरत की, नफरत की सियासत में मोहब्बत की पहल हूँ। वाह। मैं ताज महल, ताज महल, ताज महल हूँ। मैं ताज महल हूँ। मैं ताज महल। के जाएंगे हकीकत से तुमको रूबरू करके, तुमको रूबरू करके। प्यार की बड़ी इससे और मिसाल क्या। अब आइए दोस्तों कुछ बेहतरीन बातें सुनते हैं निदाई मेंबर मेहराब किताब लचर एतराजात। आपके मुतालिक हर गली कोचे में प्रोपेगेंडा किया गया कि कबारे साहबा को ओहदों से माजूल करके अपने खानदान वालों को उन पर मामूर करते हैं। बैतुल माल में नाजायज तसर्रुफ करके अपने रिश्तेदारों को नवाजते हैं। ज़ैद बिन साबित के मुसहिफ के अलावा बाकी तमाम मसाहिफ जलाकर उन्होंने मसहिफ की तौहीन की है। लेकिन ये तमाम एतराज़ात लचर और बेहुदा थे। अगर किसी उज़्र की बिना पर किसी को भी
معزول کرنا جرم تھا تو یہ جرم تو حضرت عمر نے بھی کیا تھا، جنہوں نے خالد سیف اللہ، مغیرہ بن شعبہ اور فاتح ایران سعد بن ابی وقاص کو معزول کر دیا تھا۔ اگر یہ جرم تھا تو یہ جرم حضرت علی نے بھی کیا تھا، جنہوں نے اقتدار کی باغ ڈور سنبھالتے ہی طرابلس، آرمینہ اور قبرص کے فاتحین کو معزول کر دیا تھا۔ جہاں تک بیت المال میں ناجائز تصرف اور رشتہ داروں کو نوازنے کا تعلق ہے تو حضرت عثمان جیسے عرب کے سب سے بڑے تاجر اور غنی شخص کو اس کی ضرورت ہی کہاں تھی۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں اتنا دے رکھا تھا کہ شاید عبداللہ بن سبا جیسے کمینوں نے خواب میں بھی نہ دیکھا ہو۔ وہ اپنے رشتہ داروں کو نوازتے ضرور تھے مگر بیت المال سے نہیں بلکہ اپنی جیب خاص سے ان کی مدد کرتے تھے، اور یہ سلسلہ خلافت ملنے سے بہت پہلے انہوں نے شروع کر رکھا تھا اور خلافت ملنے کے بعد بھی یہ سلسلہ جاری رہا۔ وہ تو کسی اجنبی کی غربت اور افلاس دیکھ نہیں پاتے تھے، اپنوں کی تکلیف وہ کیسے برداشت کر سکتے تھے۔ جہاں تک زید بن ثابت کے مصحف کے علاوہ باقی مصاحف کے جلانے کا تعلق ہے تو یہ تو ان کا امت پر احسان تھا کہ انہوں نے پوری امت کو ایک مصحف پر جمع کر دیا تاکہ کسی بدخواہ کو رسم الخط یا قراتوں کے اختلاف کی بنیاد پر امت کو لڑانے کا موقع نہ ملے۔ غرض کے فسادیوں کے تمام اعتراضات بے بنیاد اور بے اصل تھے، لیکن ان کا پروپیگنڈا اتنا شدید تھا کہ بعض اچھے لوگ بھی ان کی باتوں میں آ گئے۔ فساد بمقابلہ اصلاح۔ حضرت عثمان کی شہادت والے سال یعنی سن 35 ہجری میں تو ان فسادیوں کے حوصلے اتنے بلند ہو گئے تھے کہ وہ برسر عام امیر المؤمنین پر دست درازیاں کرنے لگے تھے۔ ایک دفعہ جمعہ کے روز حضرت عثمان ممبر پر خطبہ دے رہے تھے، ابھی حمد و ثنا ہی شروع کی تھی کہ ایک شخص نے کھڑے ہو کر کہا، عثمان کتاب اللہ پر عمل کر۔ آپ نے اسے نرمی سے بیٹھنے کے لیے کہا مگر وہ بار بار کھڑا ہو جاتا اور اس نے 3 بار یہی جملہ دہرایا، لیکن صبر و تحمل کا پیکر اسے ہر بار پیار سے بیٹھنے کے لیے کہتا رہا۔ مگر سازش تو پہلے سے تیار تھی، ایک دم ہر طرف سے فسادی اٹھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے سنگریزوں اور پتھروں کی اس قدر بارش کی کہ نائب رسول زخموں سے چور ہو کر ممبر رسول سے فرش خاک پر گر پڑے۔ مگر صبر و تحمل کا یہ عالم کہ اس قدر بے ادبی اور زیادتی کے باوجود آپ نے عفو و درگزر سے کام لیا، بلکہ فسادیوں کی زیادتیوں کے باوجود آپ ان کی شکایات دور کرنے کی کوشش فرماتے رہے۔ حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ نے مشورہ دیا کہ حالات کی تحقیق کے لیے ملک کے مختلف حصوں میں وفود روانہ کیے جائیں۔ آپ نے فوراً محمد بن مسلمہ کو کوفہ میں، اسامہ بن زید کو بصرہ میں، عمار بن یاسر کو مصر میں، عبداللہ بن عمر کو شام میں اور بعض دوسرے صحابہ کو دوسرے صوبوں میں بھیج دیا اور حکم دیا کہ گورنروں وغیرہ کے حالات اور لوگوں کی شکایات معلوم کر کے مجھے براہ راست اطلاع دو۔ اس کے علاوہ عام اعلان فرما دیا کہ اگر رعایا کے کسی بھی فرد کو مجھ سے یا میرے عامل سے کوئی شکایت ہو تو حج کے موقع پر بیان کرے، اس کا ازالہ کیا جائے گا اور ظالم سے مظلوم کو حق دلایا جائے گا۔ کوفہ کے فسادی حضرت سعید بن زید سے بڑا بغض رکھتے تھے اور ان کا مطالبہ تھا کہ انہیں معزول کیا جائے۔ آپ نے انہیں معزول کر کے حضرت ابو موسیٰ اشعری کا تقرر کر دیا اور باغیوں کو اس کی اطلاع دیتے ہوئے یہ بھی فرمایا کہ میں آخر وقت تک تمہاری اصلاح میں جد و جہد کروں گا اور کسی وقت بھی صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑوں گا۔ دوستو ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔